السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج 28 تاریخ ہے, 28 اگست 2023. میں آپ کے سامنے آج قرآن کریم کی ایک آیت سورہ فاطر 35 آیت کا ترجمہ پیش کروں گا اور ایک حدیث بیان کروں گا. سب سے پہلے ترجمہ ہے, اور وہ کہیں گے کہ تمام تر تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جس نے ہم سے غم دور کیا, یقیناً ہمارا رب بہت ہی بخشنے والا ہے. اس اور یہ حدیث ہے جو حضرت صہیب بن سنان رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, مومن کا معاملہ بھی عجیب ہے, اس کے سارے کام برکت ہی برکت ہوتے ہیں. یہ فضل صرف مومن کے لیے مختص ہے, اگر اس کو کوئی خوشی اور فراخی نصیب ہو تو وہ اللہ تعالیٰ کا شکر کرتا ہے, اور اس کی شکر گزاری اس کے لیے مزید خیر و برکت کا موجب بنتی ہے, اور اگر اس کو کوئی نقصان پہنچے تو وہ صبر کرتا ہے, اور اس کا یہ طرز عمل بھی اس کے لیے خیر و برکت کا ہی باعث بن جاتا ہے, کیونکہ وہ صبر کر کے ثواب حاصل کرتا ہے. مسلم کتاب و زہد باب المومن عمر